सीधे हाथ से दाएं हाथ से सदका दे, बाएं हाथ को खबर भी ना हो, वो भी अर्श के साए में जाए। मतलब ऐसा निकाला, दे दिया, देखा भी नहीं, इसको पता भी नहीं चला। लोग अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो में रिएक्शन देने आ रहे हैं दोस्तों, सैयद अमीरुल कादिर साहब का यह बड़ा बेहतरीन, बड़ा दिलचस्प बयान है दोस्तों। ये बयान है सदका के ताल्लुक़ से। दोस्तों सदका एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी समझ लीजिए नेकी है जो सदका जारिया भी हो जाता है। और जितना आप सदका करेंगे, जितना भी आपको अल्लाह ने नवाजा है, समझ लीजिए सदका बताते हैं कि गुनाहों को खा जाता है। ये समझ लीजिए आप, सदका बहुत ज़रूरी दोस्तों। सदका देने का तरीका और किस तरह सदका देना चाहिए, कैसे देना चाहिए, ये सब इस वीडियो के जरिए से हम लोग जानने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो सदक़े के ताल्लुक़ से ये पूरा फुल बयान है सैयद अमीरुल कादिर साहब का। बड़ा बेहतरीन बयान है दोस्तों। इस बयान को सुनिएगा और पूरी कोशिश करिएगा इस पे अमल करने की, क्योंकि एक एक बात, एक एक अच्छी अच्छी बातें बताई गई इसमें और दिल की गहराइयों में उतारने वाली ये सारी बातें हैं दोस्तों। कि सदका वाकई में बहुत बेहतरीन चीज़ है। समझ लीजिए तमाम गुनाहों को, तमाम परेशानियों को, बीमारियों को, मुसीबतों को सदका टाल देता है दोस्तों। तो इसलिए सदका करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। और रमज़ान शरीफ में सदका करने का मतलब है कि 1 रुपया आम दिनों में किसी को देंगे आप तो 1 ही रुपये का सवाब मिलेगा। और रमज़ान में अगर आप किसी को 1 रुपया देंगे, सोचिए 70 रुपये का आपको सवाब मिलेगा। 70 नेकियाँ, मतलब 1 का सीधा 70 है। तो ये महीना दोस्तों खाली ना जाने दें। जितना हो सके दिल खोल के खर्च करें अल्लाह की राह में। गरीबों की, मिस्किनों की जितना हो सके मदद करें। जो आपके आस पड़ोस में, रिश्तेदारों में या जो भी हैं, सब की मदद करें दोस्तों। क्योंकि सदका देना बहुत अफजल समझ लीजिए मामला है ये। अगर इसको आपने दिया, साहिब हैसियत है, तो आपको देना चाहिए। अपने नामा अमल में तमाम बेशुमार नेकियां आपकी इजाफा हो जाएगी। तो आइए पहले सैयद अमीरुल कादिर साहब पूरा ये बयान सुनते हैं। इसको एंड तक देखिएगा, जितना हो सके इसको शेयर करिएगा दोस्तों, ताकि हर आदमी इसको देखे और इस पर अमल करने की कोशिश करे। तो चलिए पहले हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर बात करते हैं। सीधे हाथ से दाएं हाथ से सदका दे, बाएं हाथ को खबर भी ना हो, वो भी अर्श के साए में जाए। मतलब ऐसा निकाला, दे दिया, देखा भी नहीं, इसको पता भी नहीं चला। लोग तो सदका देते हैं तो सोचते हैं कि ज़रा मेरी तशहीर होनी चाहिए। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं जो बुरी मौत से मरना चाहता है उसको चाहिए कि सीधे हाथ से सदका दे तो उल्टी हाथ को खबर भी ना हो। हाँ, बता के भी सदका दे सकते हैं, उसकी एक कंडीशन है, बिल्कुल देना चाहिए। अगर कोई इस नीयत से बता के सदका देता है, नेक काम करता है कि मुझे देख के दूसरे भी करे तो उसका सवाब बढ़ जाता है। लेकिन कभी छुपा के भी कुछ किया, बस छुपा के कंबल बांटेंगे तो फोटो, रिलीफ बांटेंगे तो फोटो, बल्कि अगर एक थैली देंगे तो 4 फोटो निकलेंगे। सब फोटो ही करोगे क्या? अल्लाह के लिए भी तो कुछ करो। पहले लोग कहते थे, मुझे किसी मेरे दोस्त ने व्हाट्सएप पर एक जुमला भेजा, मुझे पसंद आया। अब पहले लोग नेकी करते थे तो कहते थे नेकी कर दरिया में डाल, और अब हाल हो गया कि नेकी कर सोशल मीडिया पे डाल। ये हाल हो गया। अल्लाह के लिए क्या कर रहे हो? अल्लाह के लिए कुछ करो। तो दाएं हाथ से सदका दे, बाएं हाथ को खबर नहीं। मेरा एक दोस्त, मुझे उसकी एक अदा बहुत पसंद है। जब सर्दी के दिन आते हैं तो वो कंबल खरीदता है, और कंबल खरीद करके मुंबई की सरजमीन पर वो बस्तियों में निकल जाता है। रात देर गए और फुटपाथ पर पड़े हुए फकीरों पे कंबल डालकर खामोशी से चल पड़ते, ना उनको पता चले ना उनको। एक बात आपको बताना चाहता हूँ, याद तो आई है बड़ी हस्ती की, सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम हुसैन के बेटे हैं, मौला अली के सगे पोते हैं। आप रात को चुपके से, खामोशी से अपने कंधों पे बोरियां सामान लाद कर मदीने के गरीबों के घर पे रख जाते थे और वहां चिट्ठी रख देते थे, ये तुम्हारे लिए हलाल है। लोग हैरान रहते थे, वो कौन पुरअसरार खादिम है जो हमारे घर के आंगन में हमारी जरूरत की चीजें रख जाता है। जब को पता नहीं चल पाया, मालूम ही नहीं हुआ, जब आपका विसाल हुआ, आपकी शहादत हुई, तो आपको जब गुस्ल देने के लिए तख्ते पे लिटाया गया तो आपकी पुश्त पर बोरियों का निशान था, सामान की गोनियां रखने का निशान था। लोगों ने कहा शहजादे रसूल तो कभी किसी की मजदूरी के लिए नहीं गए, ये बोरियों का निशान पीठ पे क्यों है? तो उनके साहबजादे ने फरमाया, ऐ मदीने के गरीबों, ऐ मदीने के मिस्कीनों, सुनो, जो तुम्हारे घर के आंगन में रात को बोरियां रख जाता था वो पुरअसरार खादिम कोई और नहीं था, वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन। चुपके से जरा कुछ करना सीखो, खामोशी से
کرنا. اور آپ کو بتاؤں چپکے سے کرنے میں جتنا ثواب ملتا ہے, یعنی جتنا اللہ راضی ہوتا ہے, جتنا چھپانے کا اجر ہے اتنا چھپانے کا اجر نہیں ہے. اور ہمیشہ یاد رکھنا ہر چھپی ہوئی چیز کی اہمیت رہتی ہے. چھپی ہوئی چیزیں ضائع ہوتی ہیں, چھپی ہوئی چیز کی اہمیت رہتی ہے. یہ دیکھو تجسس اس کا ہوتا ہے, اس کا نہیں ہوتا. آپ مٹھی باندھ کے کہیں بھی جائے لوگ بولیں گے کیا ہے, کہ اگرچہ کچھ نہ ہو لیکن بندی ہوئی ہے نا, کیا ہے کیا ہے کیا ہے, چھپی ہوئی چیز کی ہے. اس لیے چھپا کے صدقہ دیا کر, چھپا کے نیک کام کیا کر. ہاں جو فرائض و واجبات ہے اللہ اعلان ہونا چاہیے. کتنے ہو گئے؟ 5 خوش نصیب. چھپا کے صدقہ دو گے نہیں. کچھ لوگ تو ایسا ہے جب کوئی نہیں رہتا ہے نا, کوئی مانگنے کے لیے چل بھاگ یہاں سے, چلے آتے ہیں. اور اگر 2-4 دوست بیٹھے ہوں تو پھر 10 کی نکال کے سب کے سامنے دیتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ میں بھی دیتا ہوں. بولو یہ ہے کہ نہیں؟ چھپانے کی بات آئی تو مجھے ایک بات اور یاد, ٹائم اللہ کے زیادہ ہو رہا ہے, 2 اور پڑھوں گا, 2 نام 2 خوش نصیب اور. لیکن ایک بات یاد ہے, جب اللہ کے رسول علیہ السلام کا وصال ہو گیا, آقا علیہ السلام نے پردہ فرما لیا, صحابہ بیٹھے, میں اس کا مفہوم پیش کر رہا ہوں اپنے الفاظ کے جانب. صحابہ بیٹھے غور کرنے لگے, حضور کیا کیا کام کرتے تھے, ہم کو وہ کام کرنا ہے. اب میرے آقا کیا کیا کرتے تھے سنیے. سب کام بٹ گیا, تقسیم ہو گیا. ان میں سے ایک کام یہ بھی تھا, جیسے یہ کام فلاں کریں گے, یہ کام فلاں کریں گے, یہ کام فلاں کریں گے. تو ان کاموں کی فہرست میں ایک کام یہ بھی تھا کہ مدینہ منورہ کے کنارے کی بستی میں, مدینہ منورہ کے کنارے کی بستی میں ایک عورت رہتی جو بوڑھی ہے, اس کا کوئی سہارا نہیں ہے. اس کے گھر حضور جاتے تھے اور اس کی ضرورت کو پورا کرتے تھے. جو بھی اس کی ضروریات ہوتی تھی آقا جا کے پورا کرتے تھے. کہ بیٹا بیٹھ جاؤ, بیٹا اگر اٹھ کے جانا تھک گئے تو جا سکتے ہیں ادھر سے, اگر جانا ہو تو جا سکتے ہیں, لیکن اگر بیٹھنا ہو تو بیٹھے اطمینان سے, ڈسٹرب نہیں کریں بیٹا, ہے نا. درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مادن الجود والکرم, صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین. اللہ کے رسول علیہ السلام کسی بوڑھی عورت ضعیفہ مجبور تھی, اس کا کوئی تھا نہیں, حضور اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جاتے تھے. تو کام لکھا کہ اب حضور علیہ السلام نے پردہ فرما لیا تو ہم نے جانا ہے. تو صدیق اکبر چونکہ امیر تھے, صحابہ کے امیر المومنین تھے, خلیفہ بلا فصل افضل البشر بعد الانبیاء بتحقیق سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. آپ نے لکھا کہ بوڑھی عورت کے گھر خدمت کے لیے جانا ہے. آگے نام نہیں کسی کا لکھا, نام نہیں لکھا. لوگوں نے دھیان دیا, کسی نے نہیں دیا, آئی گئی بات ہو گئی. فاروق اعظم نے سوچا وہاں کسی کا نام نہیں لکھا ہے, جانا تو میں نہیں ہے, میں جاؤں گا, کیونکہ شاید وہاں نام لکھنا بھول گئے تو میں نہیں جانا ہے. فاروق اعظم گئے تو دیکھا کہ وہ بوڑھی عورت کی ساری ضرورت پوری ہو چکی ہے, گھر صاف ستھرا ہے, جو چیزیں سب قاعدے سے رکھی ہوئی ہے. کون آیا تھا وہاں تو کسی کا نام ہی نہیں. میں تو سمجھتا تھا کہ شاید نام لکھنا بھول کے گئے ہیں, نام نہیں ہے. تو میں آ گیا خدمت کے لیے چپکے سے. اس کے بعد دوسرے دن اور جلدی گئے تو بھی کام ہو چکا تھا. تیسرے دن سوچا کہ جا کر کے بیٹھوں گا, آتا کون ہے. تو کوئی آنے والا آیا, پیروں میں جوتے بھی نہیں تھے, چپل پہن کے نہیں آیا تھا, رات کا وقت تھا, چہرہ چھپا کر آیا. خاموشی سے داخل ہوا, سب کام کیا اور کر کے جانے لگا. وہ لوگ چہرہ چھپا کے نیکیاں کرتے تھے, ہم چہرے چھپا کے پاپ کرتے ہیں, گناہ کرتے ہیں. تباہی کی وجہ یہ, تباہی کی وجہ یہ ہے. آج ہم جرائم کرنے کے لیے چہرے چھپاتے ہیں, وہ لوگ چہرے چھپا کے نیکیاں کرتے تھے تاکہ یار کو پتا ہو اور کسی کو پتہ نہیں. جس کے لیے کر رہے اسی کو معلوم ہو. آنے والا چہرہ چھپا کے آتا ہے, چپل کے بغیر آتا ہے. خدمت کر کے جانے لگا, دامن پکڑ لیا فاروق اعظم نے, عمر ابن خطاب نے. کون ہو محترم, جناب کون ہو. اور اس قدر پورا سرات طریقے سے کسی کی خدمت, چہرے سے کپڑا ہٹایا, کوئی اور نہیں تھا. فاروق اعظم رو پڑے, میرے نبی کا تربیت یافتہ یار سیدنا ابوبکر صدیق تھے. چپل بھی نہیں پہنا, بغیر چپل کے آتے ہو. کہا چپل پہن کے آؤں گا تو آواز سے لوگوں کو خبر ہو سکتی ہے, اس لیے اتنی چپکے سے آتا ہوں کہ یار کے سوا کسی کو پتہ نہ چلے. تو دوستوں یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا سید امیر القادری صاحب کا. بڑا بہترین بیان تھا دوستوں صدقے کے تعلق سے, کہ صدقہ ایسی چیز ہے دوستوں, اس ہاتھ سے اگر آپ دیں تو اس ہاتھ کو پتہ نہ چلے, تو یہ ہونا چاہیے صدقہ. ہاں لیکن اگر آپ کسی کو دکھانا چاہیں, جیسے کہ اس پہ دیکھ کے آپ کو لوگ, مطلب نیت آپ کی یہ ہو کہ اگر ہم اس کی ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پہ ڈال دیں تاکہ لوگ بھی صدقہ دیں اچھی نیت سے, تو یہ آپ کر سکتے ہیں تاکہ لوگ بھی اس کو فالو کریں گے. تو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ, ایک آدمی نے دیکھا, 2 آدمی اس پہ سب لوگ عمل کرنے لگے, سب لوگ صدقہ کرنے لگے, تو بہت اچھی بات ہے. تو یہ اس نیت سے اگر آپ کسی کو بتانا چاہیں یا جتانا چاہیں یا دکھانا چاہیں تو کر سکتے ہیں, لیکن اچھی نیت سے کہ آپ کو دیکھا تھا کہ لوگ بھی خوب صدقہ کریں, غریبوں کی مدد کریں, مسکینوں کی مدد کریں, جو پریشان ہیں ان کی مدد کریں.
تو ایسا کر سکتے ہیں، لیکن کوشش تو یہی ہے، اور یہ اچھا بہترین صدقہ ہوتا ہے کہ کسی کو بغیر بتائے جتائے صدقہ چپ چاپ دے دیا، تو یہ بہت بہترین اور اچھی بات ہوتی ہے، تاکہ سامنے والے کو برا نہیں لگتا ہے کہ چپے سے دے دیا بس کسی کو پتہ ہی نہیں چلا۔ اور سب سے پہلے دوستوں اپنے پڑوسیوں میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے محلوں میں آس پاس دیکھیں کوئی اس طرح کا کوئی گھر ہے یا کوئی ایسی چیز ہے جو لوگ نہیں، مطلب رمضان کا معاملہ ہے یا عید کا معاملہ ہے یا کوئی بھی دن آپ صدقہ کریں، لیکن ہاں رمضان میں صدقہ کرنا ثواب کا 70 گنا زیادہ ثواب ملے گا۔ تو اس لیے رمضان میں دوستوں زیادہ سے زیادہ صدقہ کریں، خیرات کریں، زکوٰۃ اگر آپ مستحق ہیں تو زکوٰۃ بھی نکالیں، اور وقت سے پہلے اگر کسی کو دیں گے دوستوں تو اس کے لیے بہت اچھی بات ہے۔ تو کیونکہ رمضان شریف کے مہینے میں صدقے کا ثواب زیادہ ہے، مطلب جتنا ہو سکے آپ کریں، تو یہ بہتر بات ہے یہ۔ تو دوستوں امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر ضرور کریے گا، تاکہ ہر آدمی اس کو دیکھے، اس سے عبرت لے اور صدقہ کرنے کا اس کی بھی دل میں ایک چاہ پیدا ہو، کیونکہ لوگ کنجوسی بہت کرتے ہیں، 150 جگہ مسالہ کھا کے تھوک دیتے ہیں، سگریٹ پینے میں، پان مسالے میں کھا کے تھوک دیتے ہیں، لیکن صدقہ کسی غریب کی مدد کریں گے تو کتنا ثواب کے حقدار ہو جائیں گے۔ تو دوستوں امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ہم ملیں گے آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔